बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। 4 फरवरी है, मंगल का दिन है। आपने पिछले 1-2 दिनों से खबर सुनी होगी कि जी सऊदीया लोग गए उम्रा करने के लिए और फिर उनके साथ बहुत बड़ा स्कैम हुआ, बहुत बड़ा फ्रॉड हुआ, उनके साथ बहुत बड़ी ज़्यादती की गई क्योंकि खुदा न खास्ता जो बेचारे अपनी सारी ज़िंदगी की जमा पूँजी इकट्ठे करके उम्रा करने के लिए गए थे, उनको वहाँ पे उम्र कैद या सर कलम करने की सज़ा हो चुकी थी, तकरीबन हो चुकी थी। ये तो बीच में फिर इन्वेस्टिगेशन की गई, हमारी हुकूमत ने थोड़ा एक्टिवली काम किया, यहाँ पे जो एएनएफ है उन्होंने एक्टिवली, फिर वज़ीर दाखिला उसमें इन्वॉल्व हुआ, इन्होंने सऊदी हुकूमत से राब्ता किया, उनको कहा हम आपको सबूत देते हैं, तो फिर उन लोगों की जान छूटी जो बेचारे वहाँ उम्रा करने गए हुए थे। बहुत ही सादे, बहुत ही सिंपल लोग थे। आपने मोहसिन नकवी साहब के साथ उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस यकीनी तौर पे देखी होगी, लेकिन ये मामला एक फैमिली का नहीं है। मेरे पास एक और फैमिली की डिटेल आई हुई है जिनके साथ ये वाक़या हुआ है और साथ-साथ आपको आज ये बताऊँगा कि वो कौन-सी कंपनी है जो ये सारा कुछ कर रही थी और उसके लोग जो है वो गिरफ़्तार हो चुके हैं, उसको कंपनी का नाम बताऊँगा आपको। जनाब ये और इसमें सिर्फ़ वो कंपनी इन्वॉल्व नहीं है, यकीनी तौर पे इसमें एयरपोर्ट के और भी हमारी कुछ इदारों के लोग भी इन्वॉल्व होंगे, जैसे एफआईए है या दूसरे इदारे हैं जो वहाँ पे एयरपोर्ट सिक्योरिटी वाले होते हैं या जो लोग हैं, ज़ाहिर-सी बात है। उनके भी कुछ अफ़राद जो है उसमें मुलव्वस थे और जो मेरी इन्फॉर्मेशन है उसके मुताबिक उनको भी ज़ाहिर है अब जो है उनके खिलाफ भी कार्रवाई और वो सारा मामला शुरू हो गया है। ये मासूम शहरियों के साथ यही करते थे। अपना एयरपोर्ट पे जाते हुए आपके जो बैग होता है, जो आपका लगेज होता है, जब आप जमा करवा देते हैं, जब वो बेल्ट पे चढ़ जाता है जहाज़ में लोड होने के लिए, तो उसके बाद जहाज़ पे पहुँचने से पहले उसका टैग चेंज करते थे। आपके नाम का टैग अपने एक बैग के ऊपर लगाते थे जिसमें बड़ी मिक़दार में मंशियात होती थी और वो बैग आपके नाम से वहाँ जाता था। और फिर आगे जाके ये उस बैग को खुद उठा लेते थे और फिर करते कराते अगर हो गया सीन वहाँ पे पहुँच गए तो ये सारी तफ़सील आपको बताऊँगा और होशियार करूँगा उन लोगों को जो फ्रीक्वेंट ट्रैवलर हैं। इन लोगों ने 2-3 ममालिक के लोगों के साथ ऐसे किया। श्रीलंका जाने वाला एक बंदा अभी तक श्रीलंका में जो है वो पकड़ा हुआ है, वो बेचारा नहीं वहाँ से आ पा रहा। मेरे पास एक जो डिटेल सऊदीया वाली मैं आपको बता चुका हूँ, एक डिटेल और जो आई है ये अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट के ऊपर जो है ये इन लोगों को जो है बैग्स देते थे और फिर ये लोग अब पकड़े गए हैं। ये वाक़या है क्या? ये कैसे सारा कुछ हुआ? मैं आज की इस वीडियो में आपको बताऊँगा और साथ ये भी इंतबाह करूँगा कि खुदारा ट्रैवल करने से पहले जब आप इंटरनेशनल ट्रैवल कर रहे होते हैं तो बैग्स और अब आपने अक्सर सुना होगा लोग कहते हैं जी किसी का बैग आप ना लें, कोई भी आपका रिश्तेदार है, कोई भी आप किसी को कोई सामान लेके मत जाएँ क्योंकि खुदा न ख़ास्ता उसमें कुछ भी हो सकता है। ये लोग करते क्या थे? ये फैसलाबाद से ताल्लुक़ रखता है जी, शहर उमैर नाम है इसका और ये सऊदी एयरलाइन की प्रवास से लाहौर से रियाज़ जा रहा था और वहाँ से इसने लंदन एयरपोर्ट जो है जाना था। अब हुआ क्या? हुआ कुछ यूँ 16 दिसंबर 2024 ये अभी ये बंदा जो है फैसलाबाद से रवाना हुआ और ये रियाज़ लंदन पहुँचा, तो इसका जो असली बैग था, जो इसका अपना लगेज था, घर से जो आप चीज़ें लेके जाते हैं, वो नहीं मिला। बाद अज़ां लंदन एयरपोर्ट पर अथॉरिटीज़ ने मुसाफिर उमैर के नाम से मंसूब जैली टैग वाले बैग से 5 किलो मंशियात बरामद करके इसको गिरफ्तार कर लिया। वो सऊदीया वाला वाक़या तो आप सुन चुके हैं ना। अच्छा, उसका भी अगर कहेंगे तो थोड़ा-सा आगे चल के मैं आपको मुसाफिर उमैर ने लंदन एयरपोर्ट पर अथॉरिटीज़ की इंक्वायरी में मंशियात से भरे बैग से तल्ख़ी का इज़हार किया। ज़ाहिर-सी बात है, होता यही है, मैं अपना बैग घर से ले जा रहा हूँ, जब आगे जाऊँ एयरपोर्ट के ऊपर और आपको ये पता चले कि टैग तो मेरे नाम का लगा हुआ है, जो मैंने लगाया था एयरपोर्ट से, बट बैग मेरा नहीं है, तो बंदा कहता है, ये तो मेरा है ही नहीं। लेकिन वो कहाँ मानते हैं, वो कहते हैं, भई जब पकड़ा गया तो फिर कहते हो तुम्हारा नहीं है। बहरहाल इस पर लंदन एयरपोर्ट अथॉरिटीज़ ने मुसाफिर उमैर को मंशियात स्मगलिंग केस में गिरफ्तार कर लिया। सऊदीया वालों के साथ भी यही हुआ था। मुसाफिर उमैर के वकील की दरख्वास्त पर जो है जब ये सारा कुछ हुआ, वहाँ पे उस बेचारे ने अपना वकील कर लिया। वहाँ से पाकिस्तान जो है वो उन्होंने राब्ता किया पाकिस्तान की हुकूमत से और उन्होंने कहा ये तो बेचारा जो है अपना बेकसूर है। तो उसके बाद हुआ ये कि जी यहाँ पे एक कंपनी का नाम आ रहा है, जिस कंपनी का नाम मैं आपके सामने रख देता हूँ। वकील जो है मुसाफिर उमैर का उसकी दरख्वास्त के ऊपर जेरी दनाथा नाम की एक कंपनी है और उसकी जब सीसीटीवी फुटेज चेक की गई, जो बैग हैंडलिंग की जाती है, जब आप बैग लगेज अपना जमा करवाते हैं, उसके बाद जो बैग हैंडलिंग की जाती है, उसकी जब सीसीटीवी फुटेज का मुआयना किया गया, तो फुटेज में वाज़ेह तौर पर देखा गया कि मुसाफिर उमैर का बैग जेरी दनाटा के अमले ने तब्दील करके मंशियात से भरा बैग जो है, वो टैग तब्दील करके बैरून मुल्क भेजा था और मुसाफिर उमैर
کہ بے قصور ثابت ہونے پر لندن کی عدالت نے ضمانت قبول کر لی۔ اس بیچارے کی ضمانت ہو گئی اور ایئرپورٹ ذرائع کے مطابق عمیر آئندہ چند روز میں پاکستان آ کر جیری دناتا کے خلاف قانونی چارہ جوئی کرے گا۔ یہ آج ٹی وی نے خبر لگائی ہوئی ہے۔ اس سے قبل بھی جیری دناتا کے عملے نے جدہ جانے والے 4 مسافروں کے بیگ تبدیل کر کے منشیات سعودیہ پہنچائی تھی اور سعودی حکام نے جدہ منشیات کیس میں 4 پاکستانیوں کے سر قلم کرنے کا اعلان کیا تھا۔ بہرحال جی، سعودیہ والا واقعہ تھوڑا سا آپ کو بتا دیتا ہوں۔ بیچارے بالکل غریب، یہ محسن نقوی صاحب کے ساتھ پریس کانفرنس کی ہے انہوں نے کوئی کل پرسوں میرا خیال سے، بالکل غریب نا، جیسے ہوتا ہے کہ یار ہر بندے کا ایک خواب ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اگر ایک دفعہ زندگی میں ایک بار جو ہے وہ زیارت کروا دے مکہ مدینہ کی، تو ان بیچاروں نے بھی یہی کیا، پیسے ایسے اکٹھے کیے، فیملی کے لوگ اکٹھے ہوئے اور یہاں سے وہ لوگ عمرہ کرنے چلے گئے۔ وہ جب یہاں سے گئے، لگیج لے گئے، وہاں جا کے ان کو ایک ان نون بیگ جو ہے وہ پڑا تھا، تو انہوں نے کہا یہ ہمارا نہیں ہے۔ ان کا ایک بیگ ان کو جو ہے وہ بغیر ٹیگ کے ملا، تو انہوں نے وہ بیگ اٹھا لیا کہ جی پتہ نہیں ٹیگ مس ہو گیا ہے، تو انہوں نے اپنے بیگ سارے کلیکٹ کر لیے اور وہ چلے گئے ہوٹل گئے، تو وہاں جا کے انہوں نے سامان وغیرہ رکھا۔ آپ کو پتہ ہے جب بندہ جاتا ہے تھوڑا سا ریسٹ کر کے سیدھا آپ چلے جاتے ہیں حرم پاک میں، تو وہ بیچارے جو ہے وہ بتاتے ہیں کہ جی ہم عمرہ کرنے کے لیے چلے گئے حرم پاک میں، تو کہتے ہیں کہ جب ہم عمرہ کر کے واپس آئے تو وہ فیملی بتا رہی ہے کہ جی ہم واپس آئے تو ہمارے جو فیملی کے کچھ لوگ ہوٹل میں موجود تھے، سعودی پولیس ان سے انویسٹیگیشن کر چکی تھی اور انہوں نے کہا ہم تو آپ کا انتظار کر رہے تھے، تشریف لائیے۔ تو کہتے ہیں کہ جی ہم وہاں گئے تو انہوں نے کہا کہ جی بیگ کس کا ہے، تو ہم نے کہا جی ہمیں تو نہیں پتا۔ انہوں نے کہا کیسے نہیں پتا، یہ تو آپ کا بیگ ہے کیونکہ اس کے اوپر آپ کے نام کا ٹیگ لگا ہوا ہے۔ سٹوری کچھ یوں بنی کہ انہوں نے ان کا ٹیگ اتارا ان کے بیگ سے، اس کو بغیر ٹیگ کے کر دیا اور اس ٹیگ کو اپنے بیگ کے اوپر لگا دیا۔ سعودی ایئرپورٹ کے اوپر ان کو موقع نہیں ملا، یا یہ ہوتا ہے کہ جب آپ وہاں پہنچتے ہیں تو کوئی بندہ آپ کے پاس آ جاتا ہے کہ جی غلطی سے ہمارا بیگ آپ کے پاس آ گیا تو آپ ہمیں واپس کر دیں، اگر آپ وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں تو انہوں نے یہ کیا جی ٹیگ چینج کیا، وہ بیچارے جو ہے پھنس گئے۔ انہوں نے کہا ہمارا نہیں ہے، انہوں نے کہا جی ایسے تو نہیں نا، آپ کے نام کا ٹیگ لگا ہوا ہے، چلیں آپ ہمارے ساتھ تھانے چلے گئے اور انہوں نے ان کو جیل میں بند کر دیا۔ کوئی 15-16 روز وہ لوگ جیل میں بند رہے۔ منشیات سعودیہ میں بہت سخت اس کے اوپر قانون ہے، انہوں نے ان کو سزا سنا دی کہ جی آپ کا سر قلم کیا جائے گا، اس کے علاوہ کوئی چانس ہی نہیں ہے۔ وہ بیچارے ظاہر ہے غریب لوگ حیران پریشان رہ گئے، اللہ کی ایک بہت بڑی ان کے اوپر وہ سوچنے لگ گئے، کہہ رہے تھے کہ جی ہم نے کہا کہ کوئی بہت بڑی آزمائش آ گئی ہمارے اوپر، ہم تو کسی اور کام سے آئے تھے لیکن ہمارے ساتھ کیا ہو گیا۔ تو ان کا بھی یہی ہوا کہ یہاں سے انویسٹیگیشن ہوئی، اے این ایف والوں نے چیک کیا، کرتے کراتے انہوں نے محسن نقوی صاحب نے سعودی گورنمنٹ سے جو ہے وہ انہوں نے رابطہ کیا اور انہوں نے کہا کہ جی آپ ابھی رک جائیں، ہم آپ کو ثبوت دیتے ہیں۔ یہاں انہوں نے سی سی ٹی وی فوٹیج وغیرہ چیک کی اور یہ لاہور ایئرپورٹ کے اوپر ہوئے ہیں دونوں واقعات، علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے اوپر۔ تو انہوں نے چیک کی تو ان کو پتہ چلا کہ جی یہ تو اندر بندے انوالو ہیں جنہوں نے بیگ کا ٹیگ چینج کیا تھا، ان بیچاروں کا تو کوئی قصور نہیں۔ انہوں نے یہ سارے ثبوت وہاں سعودیہ میں دیے اور سعودیہ میں دینے کے بعد پھر سعودی جو عدالت ہے اور ان کو جو ہے وہ پتہ چلا کہ یار حکومت انوالو ہو گئی اور یہ بیچارے تو بے قصور ہیں، یہ تو سمگلنگ کرنے والے لوگ ہی نہیں، یہ تو عمرہ کرنے آئے تھے۔ تو پھر اللہ شکر الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ان کی جو ہے سن لی دعا اور وہ جو ہے ان کو باقاعدہ طور پہ بحفاظت وہ پاکستان واپس آ گئے ہیں۔ لیکن ظاہر ہے یہ ان کی زندگی کا ایک بہت بیڈ ایکسپیرینس، برا ایکسپیرینس رہا ہے۔ نہ انہوں نے کسی کا بیگ اٹھایا تھا، نہ انہوں نے کچھ اور کیا تھا، وہ تو سیدھے سادھے عمرے پہ گئے تھے، لیکن ان کے بیگ کا محض جو اوپر ٹیگ لگا ان کے نام کا تھا وہ اتار کے ایک اور بیگ کے اوپر لگا دیا گیا اور اس طریقے سے جو ہے جو منشیات والا بیگ ہے وہ ان کے نام سے منسلک ہو گیا۔ سری لنکا میں محسن نقوی صاحب نے کل خود ذکر کیا، ایک بندہ موجود ہے جس کے ساتھ یہ ہوا ہے، خاتون ہے، عمیر کا میں نے آپ کو بتا دیا ہے جو لنڈن جا رہا تھا۔ اچھا یہ سعودی فیملی ان کے ساتھ، تو یہ تو وہ کیسز ہیں جو سامنے آئے ہیں۔ اب پتہ نہیں کون سے بیچارے گئے ہیں، ان کے کوئی سننے والا بھی نہیں ہے اور وہ وہاں پہ جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں، سزائیں کاٹ رہے ہیں۔ قصور ان کا نہیں ہے لیکن وہ اسمگلر بن گئے مفت میں بغیر کسی وجہ کے، کیونکہ وہاں تو کوئی سنتا نہیں ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ یہ میرا نہیں ہے تو کہتے ہیں نہیں بھائی ایسے نہیں، آپ پکڑے گئے ہو تو کہتے ہو میرا نہیں ہے، اگر نہ پکڑے جاتے تو پھر آپ لے جاتے۔ ظاہر ہے یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے ٹریولنگ میں۔ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اللہ رحم کرے۔ یہ کمپنی کا نام، یا آئی ٹی وی والوں نے ایک نام میں آپ کو مجھے ملا تھا کہ یہ کمپنی کا نام ہے، تو پتہ نہیں اس طرح کے کتنے لوگ ہیں بیچارے اور پتہ نہیں کتنے لوگ اس کام میں انوالو سے۔ تو لاہور ایئرپورٹ ہے، کراچی، اسلام آباد، پتہ نہیں کہاں سے فلائٹس جا رہی ہیں اور ان سے کتنے لوگوں کے ساتھ یہ سارا معاملہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں۔ احتیاط کیا کریں، اللہ سب کو اپنی زبان میں رکھے، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے۔ یہ خبر بتانے کا مقصد ہی یہی تھا ظاہر ہے
کہ جی ٹریول جب بھی کریں تو بس بہت احتیاط کریں، اور اگر کوئی ایسی چیز آپ کے نوٹس میں آئے کہ جی ٹیگ نہیں ہے بیگ کے اوپر، تو وہیں پہ ان کو انفارم کر دیں ہمارا ٹیگ نہیں ہے، ہم یہ اپنا لگے لے کے جا رہے ہیں، اس کے بعد کوئی اگر ٹیگ ملے گا تو ہمارا نہیں ہوگا۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ سب کو اپنے زمان میں رکھے، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔